बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नून लीग और पीपल्स पार्टी के हाथ से गेम निकल गई है और अब निगरान हुकूमत बनने के बाद क्या होगा, लतीफ़ खोसा ने इस हवाले से बड़ी अहम गुफ्तगू की है, वो भी आपके सामने रखनी है। फिर अली अमीन गंडापुर जो इस वक्त कई मुकदमात में मतलूब हैं और ये मुकदमात भी उसी नौयत के हैं जिस तरह बाकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के ख़िलाफ़ बनाए गए हैं। अली अमीन गंडापुर ने नामालूम मकाम से एक ख़त लिखा है जो वज़ीर आला निगरान इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के हैं, उनके नाम। उसमें क्या लिखा है ये भी आपको बताना है। जबकि फैसल वाडा की मुबैना तौर पर एक कॉल लीक हुई है जिसमें जज की अहलिया को बचाने के लिए मुतासरीन के साथ वो किस तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं, इस पर भी बात होगी। जबकि साथ ही इमरान खान के ख़िलाफ़ मुकदमात में अगला प्लान क्या नज़र आ रहा है, इस पर भी हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, इस वक्त पूरी रियासती मशीनरी इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को माइनस करने पर लगी हुई है। महंगाई, बेरोज़गारी और जिस तरह पाकिस्तान के रिज़र्व आपको इल्म है कम हो रहे हैं, एलसीज खुली हुई नहीं है, डॉलर की कीमत फिर ऊपर जा रही है, बिजली गैस हर चीज़ महंगी हो चुकी है, आम आदमी की पहुँच से अशियाए खुर्दोनोश बाहर हो गई हैं। लेकिन इनको कोई टेंशन नहीं है। लगता यही है कि ये लोग पाकिस्तानी अवाम से इंतकाम लेने के लिए इक़्तिदार में आए थे और वो इंतकाम उन्होंने ले लिया है। लेकिन अब भी यही मंसूबा नज़र आ रहा है कि हमने हर सूरत में, अगर इमरान खान नाअहल नहीं होते, वो अगर जेल में नहीं जाते और कंपेन करते हैं, अगर बल्ले का निशान मौजूद रहता है, तो इससे भी ये इतने खाइफ हैं कि शायद हमारा बोरिया बिस्तर गोल हो जाए, क्योंकि अवाम में ये नफ़रत की अलामत बन चुके हैं। लेकिन जब रियासती मशीनरी साथ होती है, जब साजबाज होती है, जब डील होती है, जब ढील होती है, तो फिर अवाम की राय को रद्दी की टोकरी में डालकर टेबल चार्ट पर ही असम्बलियों के नक्शे बना लिए जाते हैं, मामलात तय कर लिए जाते हैं कि कितनी सीटें किस जमात को मिलनी है। एक ख़ास मैंडेट होता है और उसके मुताबिक अगली हुकूमत भी इन्हीं 15-16 जमातों को दे के मुल्क पर मुसल्लत करने की ये सौदेबाजी जो है वो की जा रही है। ये सारी चीज़ें वक्त साबित करेगा कि ये गेम किस तरह से डाली गई है। दूसरी जानिब नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं कि इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर का स्कैंडल सामने आया, उस पर वफाकी वज़ीर के बेटे का नाम आया, लेकिन कोई गिरफ्तारी नहीं हुई। वहाँ का एक मेजर रिटायर्ड, उसको गिरफ्तार ऐसे किया गया जैसे वो उनका दामाद है, बड़े प्रोटोकॉल के साथ। तो ये इस मुल्क के अंदर कानून है। जबकि दूसरी तरफ आप देखिए कि एक गरीब बच्ची जो है वो जज के घर में काम करती है, जिस पर उसे तशद्दुद का निशाना बनाया गया, उसके ज़ख्मों में कीड़े पड़े हुए हैं, जो बताया जा रहा है कि उसकी हालत गैर है हॉस्पिटल के अंदर। फिर उसकी वफ़ात की खबरें भी आईं, मगर वो अभी ज़िंदा है। लेकिन उस जज की अहलिया इतनी तगड़ी हैं कि गिरफ़्तार नहीं हुई। पुलिस ने पूरा मौका फराहम किया, गिरफ़्तारी नहीं हुई, छापे नहीं पड़े। जिस तरह यहाँ पे तहरीक इंसाफ के घरों को ताले लग रहे हैं, उस जज के घर को ताला भी नहीं लगा। फिर एक साबिक वज़ीर फैसल वाडा जो इस वक्त ताकतवरों की आंख का तारा है, उनकी एक मुबैना ऑडियो लीक हुई जिसमें वो उनके रिश्तेदार गालिबन मामू से वो गुफ्तगू कर रहे हैं और उस गुफ्तगू में उनको समझा रहे हैं, ये नहीं बता रहे कि मैं आपके साथ हूँ, हम मिल के इंशाल्लाह आपको जो हिमायत चाहिए, पैसा चाहिए, वकील चाहिए, कोई खिदमात हैं, ताकि कानून के कटहरे में लाकर उन मुलजिमान को सज़ा दिलवाएं। नहीं, ऐसा नहीं। वो कॉल करवाई जा रही थी फैसल वाडा की वेंटिलेटर पर पड़ी रिजवाना के मामू गुलाम अब्बास से, जिसमें उनको कायल करने की कोशिश की जा रही है कि अगर आप इंसाफ मांगेंगे तो आपको 5 साल लग जाएंगे। फैसल वाडा कहते हैं कि बड़ा टाइम लगेगा। मजदूर को बजाय हौसला देने के, उसको मुकदमा वापस लेने के, कोई लेन देन करने के लिए इशारे दिए जा रहे हैं। यानी इस मुल्क में इंसाफ आप नहीं ले सकते। एक ऐसा बंदा जो सियासी रहनुमा के तौर पर जाना जाता है, वो टाउट के रूप में इस वक्त मौजूद है। अब गरीब क्या करेंगे? बात तो ठीक है, इंसाफ तो मिलना नहीं है, कोई चीफ जस्टिस ने हरकत में नहीं आना, कोई मिलिट्री ट्रायल नहीं होना फौरी तौर पर कि किसी को टेंशन हो, क्योंकि गरीब है, मजलूम है, इसलिए खैर है। तो ये इस वक्त अफसोसनाक सूरत हाल मुल्क में चल रही है। नाज़रीन इकराम, दूसरी जानिब अली अमीन गंडापुर, आपको इल्म है उनके ख़िलाफ़ मुख्तलिफ मुकदमात बनाए गए हैं और ये मुकदमात वैसे ही हैं जैसे इमरान खान के ख़िलाफ़ बनाए गए।
صورتحال یہ ہے کہ ایک مقدمے میں ضمانت کروائیں تو اگلا تیار ہے، اور ایک کالا قانون اس وقت نظر آ رہا ہے جس کو امپلیمنٹ کیا گیا، اور وہ ہے نظر بندی کا قانون۔ یعنی اگر کوئی کیس نہیں ملتا تو اس میں اختیار ڈپٹی کمشنر کو ملا ہوا ہے کہ وہ کر دے، اور کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ اب خیبر پختونخوا میں گورنر نے پوری طرح ادھم مچایا ہوا ہے، جس پر ان کے اتحادی بھی ناراض ہیں۔ اب اس پر علی امین گنڈا پور نے نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو ایک خط لکھا۔ نگران وزیر اعلیٰ پر ویسے بڑے لوگوں کو توقع تھی کہ کوئی غیرت مند شخص ہے، وہ استعفیٰ دے دے گا، 90 روز سے آگے نہیں جائے گا۔ وہ تمام چیزیں غلط ثابت ہوئی ہیں، سب چمٹے ہوئے ہیں۔ وہ خط میں کہتے ہیں کہ 191 دن بعد بھی الیکشن کی تاریخ نہیں دی گئی، جو آئین کی خلاف ورزی ہے۔ 28 افراد کی کابینہ میں 2 یا 3 کو چھوڑ کر باقی تمام سیاسی پارٹیوں کے نامزد کرتا ہے۔ نگران حکومت تو نام کی ہے، بیسیکلی پی ڈی ایم کی حکومت ہے۔ گورنر غلام علی نے انتخابات کے جمہوری عمل کو پٹڑی سے اتارا اور حکومتی امور کو ہائی جیک کیا۔ محکمہ اینٹی کرپشن کو ہمارے سابق اراکین اسمبلی پر جعلی مقدمات بنانے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ پرویز خٹک کی پارٹی کی تقریب میں شرکت کے لیے ہمارے 2 سابق ایم پی ایز کو پے رول پر رہا کیا گیا۔ آپ کی حکومت نے پی ٹی آئی کو ختم کرنے کا بیڑا اٹھایا ہے، جس پر آپ خاموش ہیں۔ یعنی وزیر اعلیٰ جو نگران ہیں ان کے ضمیر کو دستک دی ہے کہ کچھ شرم کرو، کچھ عقل سے کام لو۔ گورنر سارے اختیارات استعمال کر رہا ہے اور تمہیں کوئی خبر ہی نہیں ہے۔ انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں، اینٹی کرپشن سمیت تمام ادارے ہمارے خلاف متحرک ہیں۔ پے رول پر رہائی ہوتی ہے اور جا کر زبردستی پرویز خٹک کے ساتھ ایم پی ایز کو بٹھایا جاتا ہے۔ تو یہ ایک بڑا اہم خط علی امین گنڈا پور نے لکھا ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اس کا کوئی اثر ہوگا۔ دوسری جانب ناظرین اکرام، اس وقت جس طرح سے محمد مالک نے بات کی ہے، ایک حد تک یہ بات درست ہے کہ نواز شریف اور اسٹیبلشمنٹ یہ فیصلہ کریں گے کہ اگلا نگران وزیر اعظم کون ہوگا۔ مشاورت تو سب سے ہوگی، لیکن پنڈی اور وہ آن بورڈ ہوں گے۔ لیکن اس کے برعکس سابق گورنر لطیف کھوسا کہتے ہیں کہ نگران سیٹ اپ نون لیگ کی مرضی سے بالکل نہیں آئے گا۔ یہ ان کا دعویٰ ہے کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اب سارے معاملے کو ٹیک اوور کر چکی ہے اور یہ کانے بھی ہو گئے ہیں، انہوں نے جو فیسلٹیز لی ہیں تو اب یہ انکار نہیں کر سکیں گے۔ وہ کہتے ہیں کہ نگران سیٹ اپ نون لیگ کی مرضی سے بالکل نہیں آئے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ ماشاء اللہ میں بھی لوگوں کی ایسی تضحیک نہیں ہوئی جو اس وقت ہو رہی ہے۔ لوگوں کے ہاتھوں میں بڑی طاقت ووٹ ہے۔ نواز شریف پہلے نااہلی ختم کروا لے، پھر اسحاق ڈار کا نام دے۔ نگران وزیر اعظم کی تعیناتی الیکشن کمیشن کرے گا۔ موجودہ حالات سے لگ رہا ہے کہ الیکشن وقت پر نہیں ہوں گے۔ تو یہ جو کہہ رہے ہیں کہ نگران وزیر اعظم کا فیصلہ الیکشن کمیشن کرے گا، وہ تو تب ہوتا ہے جب اپوزیشن لیڈر اور وزیر اعظم کے درمیان اختلاف ہو جائے، پھر پارلیمانی پارٹی بھی اتفاق نہ کرے، تو پھر یہ معاملہ ہوتا ہے الیکشن کمیشن کے اندر۔ لیکن چونکہ اب راجہ ریاض نے نون لیگ کا ٹکٹ لینا ہے، تو جو شہباز شریف کہیں گے ویسا ہی ہوگا، یا وہ اسٹیبلشمنٹ کی نمائندگی کریں گے۔ تو اس طریقے سے جو بھی آئے گا، میرا خیال ہے یہ معاملہ الیکشن کمیشن کی طرف نہیں جائے گا۔ لوگوں کے ہاتھ میں بڑی طاقت ووٹ ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ مجھے تو نون لیگ کا ہر تیسرا شخص نگران وزیر اعلیٰ لگ رہا ہے۔ ان لوگوں نے اپنے کیس ختم کرائے، مرضی کے قوانین بنائے، قوانین کی خلاف ورزی کی، سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں مانا، آئین توڑا گیا۔ نواز شریف تو وطن واپس آنے سے کترا رہے ہیں۔ ہر سیاسی جماعت کو الیکشن کرانے کی جلدی ہونی چاہیے۔ سیاسی جماعتوں کو الیکشن میں تاخیری حربے استعمال نہیں کرنے چاہیے۔ یہ درست ہے کہ جب تک بیلٹ پیپر پر بلے کا نشان ہے، الیکشن نہیں ہوں گے۔ اب یہ بات بڑی اہم ہے، اس وقت جو ڈسکس ہو رہی ہے، یہ میں نے آپ کو بتایا کہ بلے کے نشان سے بھی یہ ڈرے ہوئے ہیں۔ یعنی عمران خان نااہل ہو جائے، جیل بھی چلا جائے، تو وہ کہتے ہیں کہ بلے کا نشان بھی ہمیں خوف دیتا ہے کہ اگر الیکشن ہوئے تو عوام نے ضد میں، غصے کے اندر پھر بھی بلے پر مہر لگانی ہے۔ لہٰذا کوئی ایسا طریقہ نکالو کہ پارٹی پوری نااہل قرار دی جائے۔ کچھ توڑنے کا کام تو شروع کیا گیا، کچھ باقی کام بھی کرنے ہیں۔ ساتھ میں یہ بھی اندیا دیا جا رہا ہے کہ اب عمران خان کے خلاف زیادہ کارروائیاں نگران حکومت کے آنے پر شروع ہوں گی۔ موجودہ حکومت اپنے سر یہ الزام نہیں لینا چاہتی۔ سب کو پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور موجودہ حکومت ایک پیج پر ہونے کے ساتھ ساتھ عمران خان کو کنارے لگا رہے ہیں۔ یہ تو ایک سادہ آدمی جو ملک میں رہتا ہے،
جو تھوڑی بہت سمجھ بوجھ رکھنے والا ہے اس کو بھی یہ چیزیں سمجھ آ رہی ہیں، لیکن توقع ظاہر کی جا رہی ہے کہ نگران حکومت بننے کے بعد گیم نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ہاتھ سے نکل سکتی ہے، کیونکہ الیکشن 60 دن میں ہونے ہیں، 90 دن میں ہونے ہیں، یا مزید 6 ماہ اس کے اندر لگ سکتے ہیں، ایکسٹینڈ کرنا ہے۔ یہ گیم الیکشن کمیشن اور اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے، اور چیف الیکشن کمشنر طاقتوروں کے ساتھ ایک پیج پر ہو کر یہ فیصلہ کرے گا۔ اس معاملے میں زرداری، نواز اور باقیوں کے بھی خدشات موجود ہیں، لیکن جب ان کو کہا جائے گا کہ عمران خان کی نااہلی ہو جائے گی، پارٹی ختم ہو جائے گی، پھر آپ ہی یہاں پہ گھنگرو توڑ کے ناچیں گے، تو وہ بھی سب کچھ رضامندی کے ساتھ قبول کرنے کو تیار ہوں گے۔ ناظرین اکرام، پاکستان کے اندر پارلیمنٹ کی تذلیل شاید تاریخ کے اندر اتنی نہیں ہوئی جتنی اب ہوئی ہے۔ 15 اراکین نے کل 29 بل پاس کر لیے ہیں، کوئی پڑھا بھی نہیں ہے، کچھ پتہ بھی نہیں ہے، لیکن سب کچھ ہوا ہے۔ تو اندھیر نگری چوپٹ راج ہے، لیکن کبھی تو انشاءاللہ طلوع سحر ہوگی۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔